الحمد لله الواحد الأوحد الأحد الفضل الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى إلى كافة الناس بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وقام بالحجة ودعا إلى الحق لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين ومن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين وقال من قال إن من يحمل الأحاديث ولا يعرف فيه التأويل كالصيدلاني حين يلقى لديه كل دواء فهو بالطب جاهل غير واقف معتبر مقام نائب جماعت اسلامی جموں کشمیر معزز مکرم ذمہ داران تحریک حق السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ اس وقت نظام الاوقات کے مطابق فقہ اور اس کی تاریخ اور اس کی اہمیت کے حوالے سے ایک خطاب رکھا گیا ہے چونکہ ہمارے کچھ معزز سامعین کشمیری زبان سمجھنے میں دشواری محسوس کر رہے ہیں بہی وجہ میں اپنے موضوع کے حوالے سے اردو میں کچھ عرض معروض کرنے کی کوشش کروں گا اس موضوع میں سب سے پہلے جس چیز کو ہمیں جاننا ضروری ہے وہ یہ ہے کہ ہم لفظ فقہ کے لغوی معنی سمجھیں قبل اس کے کہ میں اس لفظ کے لغوی معنی آپ تک پہنچاؤں یہ بات بھی ضروری ہے کہ اس لفظ کو ادا کرتے وقت بعض وقت ہم غلط تلفظ کر بیٹھتے ہیں عموماً ہم فقہ کہتے ہیں یہ صریح غلطی ہے اس کے دو تلفظ ہیں صحیح تلفظ دو ہے یا فقہ کہا جائے یا فقہ کہا جائے فقہ گہری سمجھ اور جسے ہم پھر بصیرت کہتے ہیں اسی کا نام ہے اگر کوئی انسان اپنے مطلوب کام میں بہتر نتائج دیکھنا چاہتا ہو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے کام سے متعلق صحیح فہم اور بصیرت اپنے اندر پیدا کرے
आपने देखा होगा कि जो दरख्त काटने वाले लोग होते हैं वो किस तरह एक भारी भरकम दरख्त को आराम से गिरा देते हैं, उसमें उनके कुव्वत बाजू से ज्यादा कुव्वत फिक्र और अकल का अमल दखल होता है। और वो अपने मखसूस तरीके से उस दरख्त के तने में एक चीर लगा देते हैं और फिर कम से कम ताकत का इस्तेमाल करते हुए उसको अपनी मतलूब जहत और सिमत में गिरा देते हैं। हालांकि अगर इसी दरख्त को गिराने के लिए हम ताकत और कुव्वत इस्तेमाल करें तो शायद हमारे बाजू शल हो जाए, लेकिन ये दरख्त गिरने का नाम नहीं, इसे फहम कहते हैं, इसे फिक्र कहते हैं, इसी को बसीरत भी कहते हैं। और फिर दूसरी बात यह है कि इस फहम में अपने से ज्यादा दूसरे का ख्याल होना चाहिए। जहां कुछ मादी चीजों के हवाले से आदमी मफाद परस्त बन जाता है तो मुआशरे के अंदर फसाद बर्पा हो जाता है, इसी तरह अकल फिक्र शऊर और ज़हनियत के हवाले से भी अगर आदमी मफाद परस्त बन जाए तो उस आदमी को हम कम से कम फकीर नहीं कह सकते। हारून रशीद के जमाने में एक 100 साल के एक बुजुर्ग थे, वो खजूर का एक छोटा पौधा लगा रहे थे। हारून रशीद का बुजुर्ग जब उससे हुआ तो हंसने लगा और उसे कहा, बूढ़े मियां, इन्ना शुजैरत नखलती बकी उन्नू, तमाम दरख्तों में खजूर का दरख्त, खजूर का पौधा बहुत सुस्ती के साथ नशोनुमा पाता है, तकरीबन 20 साल के बाद फल देना शुरू कर देता है। आप तो कब्र की कगार पर पहुंचे हैं लेकिन फिर भी आप ये दरख्त लगा रहे हैं। उसने क्या कहा, इसे फिर कहते हैं। और फिर आपके सामने वो कारनामा आएगा जो अइमा मुज्तहिदीन ने इस उम्मत के लिए अंजाम दिया और जिसमें सरे फहरिस हजरत इमाम अबू हनीफा अलैहिर्रहमा और उनके तीनों तलामीज़ा हजरत मोहम्मद इब्न शैबान शैबानी, हजरत अबू यूसुफ और काजी जुफर, क्योंकि बाज़ औक़ात जब हम किसी खास माहौल में पलते करते हैं और फिर कोई चीज जो है हमारे सामने नई चीज आ जाती है तो पुरानी चीजों के मुताबिक खदशात पैदा होने लगते हैं। उन खदशात को दूर करने के लिए पहले आप ये सुनिए, फिर आपको समझ में आएगा कि फिर किस चीज का नाम है। यह माज रफेदैन और अदम रफेदैन का नाम नहीं है, यह फातिहा खल्फल इमाम का मामला नहीं है, दुआ बिल जहर का मामला नहीं है, बल्कि ये पूरी जिंदगी से ताल्लुक रखता है और एक पूरी तहजीब है, एक तहजीब का नाम है। तो बूढ़े ने कहा, अमीर अल मोमिनीन कद अकलना मन गरस कबलना, जो लोग हमारे हमसे पहले आए उन्होंने पौधे लगाए और उन पौधों ने जो खा लिया वो हमने खाया, व नहनु नग़रिसु अल्यौम व सयाकुलु मन यक्ती बादना, आज हम पौधे लगाते हैं जो हमारे बाद आएंगे लोग वो इसे चखेंगे। ये जरूरी नहीं कि आपके फहम का और आपके शोर का और आपकी अकल का फायदा आपको हो, फिर आप नहीं फकी बनेंगे, क्योंकि फकी अपने जात के लिए अपनी अकल का इस्तेमाल नहीं करता बल्कि वो दूसरों के लिए इस फन को इस्तेमाल करता है।
ہارون رشید متاثر ہوا تو اس نے کہا اسے انعام دے دو, تو اسے انعام دیا گیا. بوڑھے بزرگ نے کہا ہارون رشید امیر المومنین آپ ابھی کہہ رہے تھے کہ یہ بہت دیر میں پھل دے گا, لیکن آپ دیکھیے میری بصیرت میرے فہم میرے اخلاص نے کیا کیا, ابھی پودا لگا نہیں اس کی کونٹے پھوٹی نہیں اس کے پتے آئے نہیں لیکن اس نے مجھے اپنا پھل. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ کھجور کا درخت سال میں ایک مرتبہ پھل دیتا ہے. تو ہارون رشید اس کے جواب سے متاثر وقت کہا اس کو دوسرا انعام دے, دوسرا انعام دیا. تو بوڑھے نے کہا امیر المومنین یہ تو سال میں صرف ایک مرتبہ پھل دیتا ہے لیکن اس نے مجھے, تو امیر المومنین نے کہا روح من ہاتھ شیخ انہ یفنی خزینتا, بھاگ جاؤ اس بڑے سے یہ تو ہمارے خزانے کو خالی کر دے گا. یہ فقہ ہے. آپ نے فقہ کے اندر ایک قسم ہے اسے کہتے ہیں فقہ تقدیری. جو لوگ آپ نے میتھمیٹکس پڑھاتے ہوں گے وہ اس کو سمجھنے میں انہیں آسانی ہو جائے گی. فقہ تقدیری کیا ہے؟ کسی مشکل سوال کو حل کرنے کے لیے پہلے کوئی مقبوضہ کھڑا کرنا پڑتا ہے جس کا براہ راست اس سوال کے ساتھ تعلق نہیں ہوتا. ہم کہتے ہیں لیٹ ایکس اکول ٹو زیرو, اس کا سوال سے کوئی تعلق ہے؟ سپوز ایکس اکول ٹو دس, ہے کوئی تعلق؟ نہیں. یہ اس فن کے موجود حضرت امام ابو حنیفہ, جب اسلامی سلطنت پھیلنے لگی کیونکہ یہ تبع تابعین کا دور تھا اور کبار تابعین میں سے کچھ ہی لوگ زندہ تھے, بلکہ یہ بات بھی ان کے کھاتے میں جاتی ہے اور اس سے بھی ان کی بزرگی میں اضافہ ہوتا ہے اور زیادہ کریڈیبلٹی ان کی بڑھ جاتی ہے کہ امام ابو حنیفہ نے حضرت مالک ابن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیارت کی ہے اور اس اعتبار سے وہ خود تابعی ہیں. تو انہوں نے دیکھا کہ جو مسلمان ہیں وہ دور دراز علاقوں تک جا رہے ہیں, اسکینڈینیوین کنٹریز جو ہے وہاں اسلام پھیل رہا ہے. اب وہاں پہ کوئی مسئلہ پیدا ہو جائے گا, کوئی عالم ہے نہیں, کوئی فقیہ ہے نہیں, کوئی قرآن و سنت جاننے والا نہیں ہے. اب انہیں ان مسائل کے اندر رہنمائی کی ضرورت ہے, صحیح روش بتانے کی ضرورت ہے, صحیح طرز عمل کیا ہے اس بارے میں کوئی ہے نہیں. تو مبادہ کہیں یہ لوگ اپنی کم علمی کی بنیاد پہ غلطی نہ کر جائے, تو انہوں نے مسائل سوچ سوچ کے پہلے کو وضع کر دیے. جو اس وقت ابھرے نہیں تھے فی الواقع وہ مسائل جو ہے وہ موجود نہیں تھے, لیکن انہوں نے وہ مسائل جو ہے پہلے ہی تیار کر رکھے اور پھر قرآن اور حدیث کے ساتھ انہیں کمپیٹیبل بنایا اور پھر اجتہادات صحابہ اور جو قیاس ہے جس کی میں ابھی وضاحت کروں گا اس کے ساتھ اس کو کمپیٹیبل بنا کے اس کو ان مسائل کے ساتھ میچور کر دیا جو زندگی میں رونما ہوتے ہیں. اور آج آپ دیکھیں گے کہ ایسے ہزاروں مسائل ہیں جو پہلے سے طے شدہ ہے. ایک تجارت کی اصول ہے کتاب الخراج کے اندر تازہ ہوئی, یوسف علیہ الرحمٰ نے لکھا ہے کہ نامعلوم چیز کو فرق نہیں کیا جا سکتا, نامعلوم چیز کو معلوم فرق نہیں کیا جا سکتا. متائی نامعلوم, مطلب ہمارے یہاں بہت سارے لوگ انہیں شریعت معلوم نہیں, اسلام معلوم نہیں, دین معلوم نہیں, قرآن و سنت معلوم نہیں, اسلام کے وضع کردہ تجارت کے اصول معلوم نہیں. وہ اپنے باغوں کے اندر اور خصوصاً میں نے سوپور اور بانڈی پورہ کے علاقوں میں دیکھا کہ وہ اپنے باغوں کے پھل کو دو دو سال کے لیے پہلے ہی کیوں بسائیں. یہ آج کا مسئلہ ہے لیکن اس مسئلے کا حل بھی کتاب الخراج کے اندر ہو کہ متائے نامعلوم اس کی فروخت جائز لے اور پھر اس چیز کی فروخت جائز اس وقت ٹھہرے گی جب کم سے کم یہ کہا جائے گا کہ یہ خام مال ہے. کیا ہے؟ خام مال ہے. اس کا مطلب ہے سیب ہے تھوڑا بڑا ہو گیا, اگر زیادہ چھوٹا ہے تب بھی وہ خام مال نہیں ہے, تھوڑا بڑا ہو گیا کہ اگر اس کو اب بیچا جائے تو بازار میں اس کو بیچا جا سکتا ہے اگرچہ وہ بھاؤ نہ ملے
جو پکنے کے بعد پختہ ہونے کے بعد اس میں ایسے زندگی سے متعلق امام ابو حنیفہ نے قرآن پاک کے آیات احادیث مبارکہ اجتہادات صحابہ اور قیاس سامنے رکھ کر 84,000 مسائل وضع کیے. یہ کوئی بات نہیں, یہ چھوٹی بات نہیں کہ مسائل بنانا اور پھر ان کا قرآن سنت کی روشنی میں حل. اسی لیے وہ میں نے پچھلے درس میں کہا تھا کہ ڈاکٹر سپرنگر ایک جرمن مستشرق ہے, انہوں نے لکھا ہے کہ مسلمانوں کے پاس دونوں اکثریتیں تھیں, ایک اکوموڈیٹو جینیس اور کریٹو جینیس. اکوموڈیٹو جینیس معلوماتی اکثریت, کہ آج کے سپر کمپیوٹر بھی اپنے اندر اتنے معلومات نہیں رکھ سکتے جتنے معلومات ابھی جو آپ سن رہے تھے ہمارے محدثین کرام کے پاس. مسلمان وحدہ لا شریک ہے, وحدہ لا شریک امت ہے, اور دوسرا کریٹو جینیس ہے, تخلیقی ابکریت, کہ اپنی ذہنی استعداد اور صلاحیت کی بنیاد پر زندگی کے پیچیدہ سے پیچیدہ تر مسائل کو چٹکیوں میں حل کرنا. یہ ہمارے فقہائے کرام نے کیا. ایک شعر میں نے ابتدا میں پڑھا, اس میں کہنے والا کہتا ہے انما يحمل الاحاديث ولا يعرف فيه التعليل كالصيدلاني, کہ جو حدیث بیان کرنے والا ہو محدث ہو محدث ہو, یہ ضروری نہیں کہ نص حدیث سے کون سا مسئلہ مستمد کیا جائے. محدث کا یہ کام نہیں, محدث کا کام صرف یہ ہے کہ وہ ہمارے سامنے احادیث مبارکہ کا ذخیرہ رکھے اور ہمیں کہے یہ صحیح ہے, یہ حدیث حسن ہے, یہ ضعیف ہے, یہ منکر ہے, یہ شاذ ہے, یہ مت. ان احادیث سے باعتبار حالات مقتضی حال کے مطابق احکامات مستمد کرنے کا کام کن کا ہے؟ ائمہ مجتہدین کا. وہ کہتے ہیں کہ اگر کسی نے حدیث بیان کی لیکن وہ اس کی تعلیل نہیں جانتا, اس کے معنی کی گہرائی نہیں جانتا, اسے کون سا شرعی مسئلہ مستمد کیا جائے؟ قصہ دلانی, وہ تو دوا فروش کی طرح. دوا فروش کیا, ادھر بھی دوائیاں, ادھر بھی دوائیاں, پیچھے بھی دوائیاں, ٹیبلٹ فارم میں بھی ہے, سیرپ فارم میں بھی ہے, پاؤڈر میں بھی ہے, ٹیوب میں بھی ہے, دوائیاں ہیں ہر قسم کی دوائیاں. وہ طب جاہل غیر واقف, لیکن وہ اپنی بنیاد پر ان دواؤں کو امراض کے لیے نہیں دے سکتا, کیونکہ وہ طب سے کیا ہے, کس دوائی میں کس مرض کی شفا اور کس مرض کا علاج رکھا ہوا ہے. یہ نہیں, اس اعتبار سے محدثین دوا فروشوں کی حیثیت رکھتے ہیں اور ائمہ مجتہدین ڈاکٹروں کی حیثیت رکھتے ہیں. یہ ائمہ مجتہدین کا لفظ جو ہے یہ ہمیں مغالطے میں ڈالتا ہے. بطور خاص جب کسی چیز کا کوئی چلن ہو جائے تو آپ کے کانوں میں کوئی ایسی چیز ٹکرائے تو آپ خود اپنی ان چیزوں کے بارے میں خدشات میں پڑ جاتے ہیں کہ جو مسلمات ہیں, جو تاریخ نے طے کیے ہیں اور جنہیں ایک مسلم حیثیت ہے. انسانی پیٹ سے فقہ کی ضرورت پڑتی ہے. جنین جسے کہتے ہیں, بلکہ جنین کیا میں کہوں, اب مجھے تو کہنا پڑے گا, فقہ ایک اصطلاح ہے امرأۃ ربوحا, ایک عورت ہے وہ شادی کرنا چاہتی ہے, اب شادی ہو گئی, اس کے مرد نے آ کے شکایت کی کہ میں اس کے ساتھ زیادہ دیر تک نہیں رہ سکتا. اور کیوں نہیں رہ سکتے, انہا امراۃ ربوحا, یہ تو وہ عورت ہے جس میں ہڈی ہے. ایک اشارہ ہے آپ سمجھ رہے ہیں. تو اب یہ قاضی کا معاملہ ہے, وہاں سے فقہ شروع ہو جاتی ہے کہ اس معاملے میں کیا کیا جائے. نکاح کو برقرار رکھا
خجر ہے نہیں مرتبہ خجر ہے رفاعہ کی بیوی ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تو عرض کرنے لگی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرق بینی و بین زوجی میرے اور میرے شوہر کے درمیان تفریق کر دیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں میں تفریق کر رہا ہوں اس کے درمیان فرمایا لیس عندہ الا کحدوب تسو اس کے پاس نہیں ہے مگر کمل کا ایک کمبل کا ایک غیر منسوج حصہ غیر منسوج حصہ یا پھوت شیس بنا چرا کمل آسا ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے معاملہ کیا ہے انہوں نے فرمایا کہ میں تب تک تفریق نہیں کر سکتا حتی یزوق حسیلتہ کی وتزوق حسیلتہ یہاں تک کہ وہ تیرا شہد چاٹ نہ لے اور تو اس کا شہد چاٹ نہ لے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بڑی استعارہ کی زبان استعمال کر کے اسے بتا دیا کہ ابھی معاملہ اس طرح کا نہیں ہے ابھی کچھ دیر ٹھہرو یہاں سے فکر شروع ہو جاتی ہے پھر ماں کے پیٹ میں جب جنین آ جاتا ہے اور اگر کوئی عورت ہے اس کا شوہر مر گیا اس کا شوہر اب اس جنین کا ویلیو ہے اس کی قدر قیمت ہے وہ تب تک دوسری شادی نہیں کر سکتی وَأُولَادُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ جب تک کہ اس کا بچہ اور دوسری بات اگر جو اس کے شوہر کا باپ زندہ تھا اور شریعت کے وراثتی اصولوں میں ایک اصول یہ ہے کہ اگر بیچ والا مر گیا بیٹا مر گیا اس کے بچے ہیں اور دادا زندہ ہے ان کو محجوب الارث کہتے ہیں اور جو پیٹ میں ہے جب تک وہ زندہ نہیں جب تک وہ تولد نہیں ہوتا تب تک وراثت کے احکامات جھونکے تو رہے گا وہ پتا چلا کہ فقہ کا تعلق جو ہے اور فقہ کی ضرورت جو ہے وہ اسی وقت سے آدمی کو پڑ جاتی ہے جب آدمی ماں کے پیٹ میں ہو جاتا ہے اور پھر آپ دیکھیے قرآن نے جو کہا کہ کچھ بستی میں سے کچھ لوگ آ جائے ایک جماعت بن جائے جیسے آپ آ گئے کوئی نہ سے کوئی نہ سے پھر کیا کہا لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ حالانکہ دین کے معاملے میں کیا ہے تعلم ہے قرآن کے بارے میں کیا ہے تعلم ہے تعلم کا لفظ استعمال ہوتا ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلم یہاں کیا گیا لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ تاکہ وہ دین کے اندر بصیرت اور فہم پیدا کرے کیونکہ دین محض لفظیات کا نام نہیں ہے دین محض عقائد کا نام نہیں ہے بلکہ دین ایک ایسا کل ہے جس کل کے اندر لاکھوں اور سینکڑوں اجزاء ہیں مسائل ہیں فقہ کی ایک ٹرم ہے لِكُلِّ عَصْرٍ مَسَائِلُهُ ہر زمانے کے اپنے مسئلے ہیں وَلِكُلِّ مَسْأَلَةٍ كَيْفِيَّتُهُ اور پھر ہر مسئلے کی ایک کیفیت ہے اور اس طور پہ اگر آپ زندگی کے مسائل گننے بیٹھ جائے شاید زندگی نکل جائے زندگی ختم ہو جائے سانس کے آمد و رفت کا جو نظام ہے وہ رک جائے دل کی دھڑکنیں بند ہو جائے لیکن زندگی کے مسائل کو آپ یکجا نہیں کر سکتے انہیں آپ شمار نہیں کر سکتے کیونکہ ہر زمانے کے ساتھ زندگی کے مسائل ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں زندگی کے مسائل تھے چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس تشریف فرما تھے لہذا ہر مسئلے میں ان کی طرف رجوع کیا جاتا تھا یہ ہم نے سمجھا ہے لیکن آپ یاد رکھیں اگر خدا کا رسول بھی موجود ہو لیکن اس کی موجودگی میں بھی کوئی دوسرا آدمی اجتہاد کر سکتا ہے یہ اچھا بھی بات لگتی ہے یہ عجیب سی معلوم ہوتی ہے کیا رسول کی موجودگی میں کوئی دوسرا آدمی اجتہاد کر سکتا ہے سوچ سکتا ہے کچھ ہاں کر سکتا ہے دو شرطیں ہیں ایک شرط یہ ہے کہ اگر آدمی اور رسول کے بیچ اب آدمی مکے اور صحابی کے لیے
کیونکہ رسول کے زمانے میں جو تھی ان کو کیا کہتے ہیں؟ اگر صحابی اور رسول کے درمیان بعد مکانی ہو، بعد مکانی ہو، تب صحابی اشتہار کر سکتا ہے. یمن میں کوئی مسئلہ پیدا ہوا تو مدینے پہنچ پہنچ کے پتا نہیں اس مسئلے نے کیسا رخ اختیار کیا ہوگا. لہذا صحابی کو اجازت دی گئی کہ آپ پیغمبر کی موجودگی میں اشتہار کر سکتے ہیں. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کی طرف بھیجا، اور یمن کی طرف کیوں بھیجا اور ایسے آدمی کو کیوں بھیجا؟ اعلمہم بالحلال والحرام. یہ بہت سارے صحابہ ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی خصوصیات بیان کی. حضرت علی کے بارے میں فرمایا اقزاہم علی، سب سے زیادہ جوڈیشری سسٹم کو منضبط کرنے والا اور سمجھنے والا کون ہے؟ حضرت علی. آپ ان کے فیصلے لیں گے عقل تنگ رہ جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گارنٹی دی اور فرمایا اقرابہم ابی، ان میں سب سے زیادہ قرآن پاک جاننے والا کون ہے؟ حضرت جی ابی بن کعب رضی اللہ تعالی. اور یہ اصطلاح آپ فقیر کی اصطلاح بعد میں مشہور ہوئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں فقیر کے لیے، مجتہد کے لیے، دینی بصیرت رکھنے والے صحابی کے لیے قرآن کی اصطلاح استعمال کی جاتی ہے. اسے کہا کہ یہ کیا ہے؟ اقرأ ہوں گے کتاب اللہ ہے. حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا افرازو ہوں زید بن ثابت، ان میں فرائض جاننے والا، فرائض کہتے علم الاحکام والموارث، سب سے مشکل فن، کیونکہ جو ریاضی کی 1, 2, 3 نہیں جانتا ہوگا اس کے لیے یہ فن. اور اس نے علماء نے لکھا ہے علیکم والتنحی من علم الاحکام، سب کچھ کرو لیکن علم احکام کو ہاتھ مت لگاؤ، سب کچھ کرو. بہت نازک مسئلہ ہے، بہت حساس مسئلہ ہے. آپ کسی کو پراپرٹی دے رہے ہیں تو اسے حق نہیں مل رہا ہے، وہ لے رہا ہے وہ، لیکن تیری آخرت جو ہے برباد ہو رہی. ایک حدیث میں آیا ہے نا کہ سب سے بدترین انسان وہ ہے جس نے اپنی آخرت کو دوسرے کی دنیا بنانے کے لیے تباہ کر دیا. فرمایا کہ اس کا ہاتھ مت لگاؤ. اور فرمایا علیکم بقراءت ابن ام عبد، یا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لفظ ہے. اس طرح سے صحابہ کبار کی مختلف صفات، مختلف میزات اور مختلف ذاتی صلاحیتوں کی تعریف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی اور انہیں سرٹیفائی کر دیا. اور حضرت معاذ بن جبل کو محض اس بنیاد پہ یمن کی طرف بھیجا گیا کیونکہ وہ اعلمہم بالحلال والحرام تھے. اور پھر کسی چیز کا نام ہے کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے؟ وہی کرنا چاہیے جسے قرآن سرٹیفائی کرے، وہی کرنا چاہیے جسے حدیث سرٹیفائی کرے، وہی کرنا چاہیے جسے صحابہ کبار کے اجتہادات اور ان کا قیاس سرٹیفائی کرے، وہی کرنا چاہیے جسے علماء اسلام جو ہے جس پر اجماع کرے، اتفاق کرے، باقی اپنا کچھ نہیں کرنا چاہیے. وہ نہیں کرنا چاہیے جسے قرآن سپورٹ نہ کرے، حدیث سپورٹ نہ کرے، صحابہ کی زندگی سپورٹ نہ کرے. بہرحال بھیجا اور بھیجتے بھیجتے فرمایا فَإِنْ عُرِضَ لَكَ قَضَاءٌ فَمَاذَا تَفْعَلُ. کتابوں میں لکھا ہے عرض، اس کو وہاں کتابیں دبتی ہوئی ہے، تھوڑی ضرور اس کو ہمیشہ یاد رکھیں. اگر فعل ماضی کے بعد کوئی حرف آتا ہے تو عموماً فعل ماضی اور فعل مضارع مجبور ہوتے ہیں. اگر کوئی مسئلہ پیش کیا جائے، کوئی مسئلہ صادر ہو جائے تو کیا کرو گے؟ تو اس نے کہا کہ میں اللہ کی کتاب کی طرف رجوع کروں. فرمایا جی فعلم تھا جس کی اس میں ہے نہیں تو کیا کرو گے؟ تو اس نے کہا کہ میں آپ کی سنت کی طرف رجوع کروں. فرمایا فعلم تھا جس کی، فرمایا
اجتهد برأيي ولا آلو. میں اب اپنی رائے کے ذریعے اجتہاد کروں گا. اور یہ یاد رکھیں کہ یہ رائے آزاد نہیں ہوتی، یہ مقید ہوتی ہے. وقت بہت کم ہے. رائے آزاد نہیں ہوتی. یہ کیا ہوتی ہے؟ بعض اوقات جب ہم کہتے ہیں کہ جناب یہ تو حدیث ہے، امام ابو حنیفہ کا ایک قول ہے، تو شاید وہ یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ نے اپنی عقل کی بنیاد پہ قرآن کو ترک کیا، حدیث کو ترک کیا، اجتہادات صحابہ کو ترک کیا. اور جتنا زیادہ لزوم امام ابو حنیفہ نے ان چیزوں کا کیا ہے کسی اور نے نہیں کیا. انہوں نے ایک اکیڈمی بنائی تھی آج کے اصطلاح میں، جس میں 40 سے زیادہ وقت کے بہت بڑے علماء ایک ساتھ بیٹھتے تھے، قرآن کی آیت پڑھتے تھے اور اس آیت سے کتنے مسائل نکل سکتے تھے ان مسائل کو لکھتے جاتے تھے، حدیث کی نص جو ہے اس کو سامنے رکھتے تھے اور اس سے کتنے مسائل نکل سکتے ان کو لکھ دیتے تھے. رائے مقید ہے، رائے آزاد نہیں ہے. یہ لبرلزم جسے کہتے ہیں، فقہ میں لبرلزم نہیں ہے بلکہ یہ محض ایک ڈھونگ ہے، محض ایک شراب ہے، محض ایک ڈھکوسلا ہے، محض ایک دھوکا ہے اور اسلاف کے اوپر کیچڑ اٹھالنے کا ایک ایسا بے تکا مذاق ہے جس کو برداشت نہیں کیا جا سکتا، برداشت نہیں کیا جا سکتا. آپ سمجھیں گے، آپ کو حیرانی ہوگی جب میں کہوں گا قرآن پاک میں کتنی آیات ہیں؟ 6,666. صحیح احادیث کی تعداد کل کتابوں میں 40,000 سے لے کر 50,000. اب 50,000 حدیثیں لے لیجیے آپ اور 6,666 کل کتنا کوٹا ہو؟ 56,600. قرآن پاک کی آیات کے تین نام ہیں، تمام آیات کو آیات کہتے ہیں، اس کے بعد آیات کی ایک خاص قسم کو بینہ کہتے ہیں جس میں روشن دلائل ہوتے ہیں. بینہ کے بعد ایک نص ہے، نص کہتے ہیں ان آیات کو جن کے اندر سے زندگی کے عملی مسائل مستمر ہوتے ہیں، فطری مسائل. صرف 400 نصوص ہے قرآن میں، 6,666 میں صرف 400 نصوص ہے جن کے اندر سے ہمیں ہزاروں مسائل نکالنے ہیں، اور احادیث میں 4,000 نصوص ہے. مطلب یہ ہوا کہ صرف 4,400 نصوص کے اندر سے زندگی کے لامتناہی مسائل کو مستمر کرنا ہے، اور یہ آپ اور میں نہیں کر سکتا، یہ دو کوڑی کا کوئی مفتی نہیں کر سکتا، یہ وہی کر سکتا ہے جسے خدا نے وہ عقل دی ہو، جس عقل کے اندر بصیرت کی صلاحیت ہو. آج آپ کمپیوٹر پہ جاتے ہیں، مجھے حیرانی ہوتی ہے کمپیوٹر پہ جانے خدا نے کیا کہا؟ اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم. قلم کیا ہے؟ یہ ذریعہ علم ہے. قلم ہاتھ میں لیں گے تبھی آپ کے ذہن پہ دباؤ پڑے گا، تبھی آپ کا ذہن کام کرنا شروع کرے گا. اس علق قلم کے واسطے کو چھوڑو اور کمپیوٹر کے بٹن دباؤ، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی عقل مخلوط اور کمپیوٹر کی عقل شروع ہو گئی. آج کا کمپیوٹر حضرت امام ابو حنیفہ کی عقل اور اس کی صلاحیتوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا. چار ہزار چار سو نصوص میں سے زندگی کے لامتناہی مسائل کو مستمت کرنا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. اور انہی 4,400 نصوص سے امام ابو حنیفہ نے 84,000 مسائل، امام محمد بن حسن شیبانی نے 5,00,000 مسائل، امام قاضی ابو یوسف نے 5,60,000 مسائل مستمت کیے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فقہ حنفی کی جتنی کتابیں ہیں ان کتابوں میں یہ مسائل مندرج ہیں، اور علامہ مرغینانی نے جب یہ مستمر مسائل لکھنے شروع کیے تو اس نے دیکھا کہ اس کے قد سے زیادہ کتابیں ہو گئی، 43 جلدوں میں یہ مسائل لکھ دیے، اور لکھتے ہی جا رہا تھا. پھر اس نے اس کو 4 جلدوں میں بدل دیا. لہذا اجتہاد جو ہے، رائے جو ہے، عقل کی قوت جو استعمال میں لانی ہے وہ آزاد نہیں ہے، وہ لبرل نہیں ہے،
وہ مقید ہے کس سے؟ قرآن سے، سنت سے اور صحابہ کی. کیونکہ حضرت معاذ بن جبل نے فرمایا استعین برائی بلا آلو، میں اپنی پوری عقلی صلاحیت استعمال کر کے ان مسائل کو کمپیٹیبل بنانے کی کوشش کروں گا. قرآن ولا آلو اس میں میں کوتا ہی. یہ ایسا معاملہ نہیں کہ آپ نے 300 روپے کسی مفتی صاحب کو دے دیے تو تلا کر کے مسئلے میں کوئی فتوا نہیں کیا ہے، اور جب کسی نے کہا کہ مفتی صاحب یہاں غلط ہو گیا کہا 600 دے دو تو آپ نے اس میں دوبارہ ماڈیفائی کرنے کی کوشش کروں گا. ایسا نہیں ہوتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ اب یہ بات سمجھنے کی، وہ صحابی کو ڈانٹنا چاہیے تھا، آرام سے دیجیے آپ خاموشی کے، صحابی کو ڈانٹنا چاہیے تھا بھائی کیا کر رہے ہیں، خدا کی کتاب ہے میں موجود ہوں. جیسے اصل کے بارے میں آیا ہے حضرت عائشہ کی روایت ہے کنا نعزل علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والقرآن ينزل. ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عزل کرتے تھے قرآن نازل ہوتا، یہ نہیں فرمایا بلکہ شاباشی دی. اور آپ جانتے ہیں شاباشی کہاں دیتے ہیں؟ شاباشی کہاں دیتے ہیں؟ یا تو شاباشی سر پہ ہاتھ پھیر کے دیتے ہیں، لیکن عربوں کی عادت یہ ہے کہ وہ شاباشی پیٹھ تھپ تھپا کر دیتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سینے پہ مارا، یہاں شاباشی دی. فضرب بیدہ علی صدرہ فقال الحمد للہ الذی وفق رسول رسول اللہ لما یرضاه اللہ ورسوله، شکر ہے اس اللہ کا جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول کو اس چیز کی توفیق دے جو خدا اور اس کے رسول کو پسند کرنے والی. یہاں جو تھپتھپا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ عقل بھی کام کرے، لیکن عقل سے پہلے اخلاص ہونا چاہیے. اگر اخلاص نہیں رہے گا تو بڑے سے بڑا عالم جو ہے اس کا کام ضائع. یہ مخلص لوگ تھے جنہوں نے یہ احکامات مستمد کیے. جو راتوں کو سوئے نہیں ہیں، جنہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ دن میں لوگ کیا کر رہے ہیں، جنہیں اپنی تجارت کی فکر نہیں تھی. بعض اوقات جب ہمیں کوئی حادثے سے قرآن آ جاتا ہے لوگ اس کو لکھاڑنے لگتے ہیں، بھائی یہ کرو وہ کرو، یہ لوگ غصہ آتا ہے. کاش اس کو معلوم ہوتا کہ یہ حافظ قرآن کیسے تیار ہوتا ہے، تب اسے اس کی قدر آتی. یہ ائمہ کرام، یہ ائمہ مجتہدین، میں نے پوری تاریخ جو تھی آپ کے سامنے لائی تھی کہ ان کے کیا کارنامے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہمیں یہ دیکھنا تھا کیا صحابہ ایسا کچھ کرتے تھے؟ بالکل کرتے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، کیونکہ پیغمبر کے بارے میں یہی ہے، پیغمبر کو اپنے کمرے میں بھی دفن کیا جاتا ہے، اس کی ایک کھڑکی نکلتی تھی جو مسجد نبوی میں داخل ہوتی تھی، اور ایک کمرہ تھا اس میں جب دفن ہو گئے، پھر حضرت ابوبکر بھی دفن ہو گئے، پھر حضرت عمر دفن ہو گئے، عائشہ نے وہ کھڑکی بند کرائی اور بیچ میں ایک بھاڑ لگائی. کسی نے پوچھا عائشہ ماں کیا کر رہی ہو، کیوں بند کر رہی ہو؟ کہہ رہا اب اس کمرے میں میرے لیے سونا جائز نہیں ہے، کیونکہ اب غیر محرم کی قبر یہاں ہے. آپ حیا دیکھیے ایک دوسرا پہلو ہے، غیر محرم کی قبر یہاں. اب ایک دوسری چھلکے نکالی جہاں سے لوگ آتے تھے اور پھر وہاں زیارت وغیرہ کر کے چلے جاتے تھے. لیکن ایک مرتبہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ ایک آدمی آیا ہے اور کیا کر رہا ہے، وہ کھڑکی کے اندر سے داخل ہوا تو وہاں سے مٹی اٹھا کے ممبر پہ کہا کیا کر رہے ہو؟ کہہ رہا ہے کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی مٹی ہے، ذرا تبرک لے جا تو کہاں اپنے ملک. یہ نہیں معلوم کیوں ان سے کہا کہ یہ پھینک دو، البتہ اس کھڑکی کو بند کروا دیا. اور محض ایک سراخ. اب کیا چیز ثابت ہوتی ہے؟ ایک طرف حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ مزاج جس میں رسول اللہ
ساتھ عشق چھلکتا ہے اور دوسرے طرف حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا شریعت پہ عمل ہونے کے لیے متشدد ہونا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی صحابی دو صحابی اپنے مزاج کی وجہ سے بھی خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث کی ایک تعبیر کر سکتا ہے اور کوئی دوسرا صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی حدیث کی کوئی دوسری تعبیر کر سکتے. حضرت عمر نے نہیں کروا دیا, وہ تو جہاں لوگ جا جا کے ٹیک لگاتے تھے, وہ کیوں ٹیک لگاتے, عاشقانہ مزاج تھا. لیکن یہ بڑے سخت آدمی. اور پھر تین ایسے فقہا صحابہ ہے جو مشہور تھے, ان میں ایک حضرت عبداللہ ابن عباس, یہ مشہور ہے حضرت عبداللہ ابن عباس کے شجوز, حضرت عبداللہ ابن عمر کے شدائد اور حضرت عبداللہ ابن مسعود کے رخص. حضرت عبداللہ ابن مسعود ہر معاملے میں نرمی کرتے تھے, حضرت عبداللہ ابن عمر ہر معاملے میں سختی کرتے تھے, سختگیر تھے. اور حضرت عبداللہ ابن عباس جو انہوں نے کیا وہ یہ نہیں کرتے تھے, حالانکہ حدیث کی ایک ہی تعبیر ہوتی تھی. صحابہ کو بھی اس کا پالا پڑا. حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سفر میں جا رہے تھے تو انہیں غسل واجب ہو گیا, غسل واجب ہو گیا. اب چاہے پانی نہیں ہے, اب قرآن میں جب ہم وضو دیکھتے ہیں تو وضو کے ساتھ تیمم کا ذکر ہے قرآن میں. اب جب غسل واجب کا ذکر ہے, غسل کا تو ذکر ہے, لیکن اگر پانی نہ ہو اس کا ذکر نہیں ہے. اور اس کے پاس حدیث بھی کوئی صراحت موجود نہیں تھی. تو اس نے کیا کیا, اس نے اپنے کپڑے نکالے اور زمین پہ لوٹ پوٹ ہو گیا. خود کہتے تمرب تو کماتے تمرنا ڈابا, میں اسی طرح کیچڑ میں اور دھول میں اور مٹی میں لوٹ پوٹ ہونے لگا جس طرح کون چوپائے جانور لوٹ پوٹ ہو جاتے ہیں. جب یہ معاملہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو پہلے ہنسی آ گئی, تبسم فرمایا اور پھر وہ فرمایا اچھا نہیں کیا. کیا فرمایا؟ اچھا نہیں کیا. وہی تیمم کرنا چاہیے تھا جو تیمم کس کے لیے کرتے ہیں. تو کیا ڈانٹا نکیر کی یا یہ کہا میری موجودگی میں ایسا کیوں کیا؟ نہیں کہا, تو نے ٹھیک کیا لیکن صحیح نہیں کیا. صحیح طرز عمل یہ ہے. پتا چلا دیکھیں قرآن کی ایک آیت ہے, یا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين. جب نماز کے لیے اٹھ جاؤ تو وضو کرو, اور اس میں ایک فرض یہ ہے کہ اپنی کوہنیوں کو اپنے بازو کو اپنی کوہنیوں تک دھو ڈالو. اب صحابہ میں کچھ لوگ یہاں تک دھوتے تھے, کہاں تک؟ یہاں تک. تو کسی نے کہا یہ کیا مذہب تھا, یہ کیا کرتے ہو کوہنیاں دھو؟ اس نے کہا نہیں, وارے اضافوں کو فخر بزرگوں میں ہی کم علاج مانوا کے, اور علاج کا جو لفظ ہے وہ اطلاق کے لیے نہیں ہے, انضمام کے لیے نہیں ہے, وہ محض اس طرف کی اشارے کی طرف ہے, لہذا اس میں کوہنی نہیں آتی. تو اس نے کیا کہا, اس نے کیا کہا ماہ رمضان کے متعلق کیا آیا ہے کہ سحری کھانے کے بعد روزے کہاں تک رکھو؟ لیل ہے نا, ہے نا. تو کہا تو کیا عصر نماز کے بعد ہی افطار کرنے لگو گے؟ وہاں بھی تو یہی علاج ہے. وہ پتہ چلا کہ زبان کا بھی اس پر اثر پڑتا ہے. بہرحال یہ بہت بڑا وسیع موضوع اور دلچسپ موضوع ہے, اور پھر ہمیں آپ اور ہم کو یہ جان لینا چاہیے کہ آج ہمارے مسائل جو ہے وہ بہت الجھے ہوئے ہوتے اگر یہ ائمہ مجتہدین خدا کی قدرت اور خدا کی مشیت اور ارادے سے اس امت کے اندر نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ انہیں بھی جزائے خیر دے اور ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. واہ خدا اللہ.